बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आमीन। ख़वातीन हज़रात, आप देख रहे कुतुब ऑनलाइन और मैं हूँ बिलाल कुतुब। अभी कुछ साल पहले, अगर 8-10 साल पहले ले लें, तो हम सोचते थे, मैं भी सोचता था इस पे, बल्कि मैं तो रिसेंटली तक सोचता था कि हमारे यहाँ मेंटल हेल्थ की शायद इतनी फैसिलिटीज़ अवेलेबल नहीं हैं। लेकिन आज क्योंकि हमारी प्रोफेसर डॉक्टर आयशा रशीद हमारी मेहमान है। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। मुझे डॉक्टर साहब से बात करते हुए अभी एहसास हुआ, जो ये एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हैं इंस्टीट्यूट ऑफ मेंटल हेल्थ की। अब ये इंस्टीट्यूट ऑफ मेंटल हेल्थ जो है, ये है कहाँ पे? ये कार्डियक हॉस्पिटल आपने जेल रोड पे देखा होगा, ये इसके पिछवाड़े में है। अब यहाँ पे डॉक्टर साहब बता रही थी कि 1000 लोगों की फुटफॉल है। फुटफॉल का मतलब है कि ओपीडी के अंदर 1000 कम पेश लोग जो हैं वो रोज़ाना आते हैं। यहाँ ड्रग एडिक्ट्स का इलाज होता है, यहाँ प्रिजनर्स का इलाज होता है, यहाँ क्रिमिनल्स जो होते हैं, जो कि हम कहानियाँ यहाँ पे स्टूडियो में करते हैं, उनकी असेसमेंट्स होती हैं। इतनी बड़ी फैसिलिटी अगर पंजाब गवर्नमेंट है, पंजाब गवर्नमेंट ने दी हुई है, तो भाई आपकी सारे एतराज़ात पंजाब गवर्नमेंट पे सियासी, एक तरफ से हमारी तरफ से सलाम है आपको, क्योंकि ये फैसिलिटी मेरे ख्याल में दुनिया में शायद टॉप 5 में तो होगी। जी बिल्कुल। ये जो है तीसरा बड़ा पूरा ये है रेजिडेंशियल केयर है जो गवर्नमेंट प्रोवाइड कर रही है, फ्री ऑफ कॉस्ट है। टोटल इंडोर में भी इस वक्त, आज की मैं आपको फिगर बताऊं तो आज भी हमारे 900 तकरीबन पेशेंट जो है वो इंडोर में दाखिल हैं। इंडोर में जिसको कि मैं कहती हूँ कि सुई से लेके कपड़े, सर्दियों, जूते शूते, सारा कुछ, खाना 3 टाइम्स का आप देखें कि यहाँ पे गवर्नमेंट सुबह दोपहर शाम का खाना तो प्रोवाइड कर रही है। 10 सुबह नाश्ता मिलता है, फिर 10-11 बजे फल मिलता है, फिर दोपहर का खाना मिलता है, शाम को चाय मिलती है, रात का खाना मिलता है। तो ये जो लोग रह रहे हैं अंदर फ्री ऑफ कॉस्ट। और जो है गवर्नमेंट सब ये कब से शुरू हुआ है? ये तो जो है इसकी बहुत पुरानी हिस्ट्री है, ऑलमोस्ट अ सेंचुरी। ऑलमोस्ट अ सेंचुरी। और 1900 ये अवेयरनेस की बात है। अगर इंस्टीट्यूशंस का से इंसान अवेयर ही ना हो तो इंसान समझता है ये फैसिलिटी इस मुल्क में अवेलेबल ही नहीं। ये तो बहुत बड़ी फैसिलिटी है। मैंने जैसे आपको बताया, यहाँ पे डेडिकेटेड टीम्स हैं। यहाँ पे ये जो हॉस्पिटल है इसके अंदर 5 जो रेजिडेंशियल केयर है उसमें 5 टीचिंग यूनिट्स हैं, क्योंकि टीचिंग भी इदारा चेंज हो चुका है आज से 5 साल से पहले। और बाकायदा पूरा फुल प्रोफेसर्स हैं, एसोसिएट्स हैं। सब इंग्लैंड के अंदर एक पेशेंट थी खातून, उसको मैंने कहा कि तुम साइकाइट्रिस्ट से अपॉइंटमेंट लो, तो उसको जो अपॉइंटमेंट मिली है ना, वो 3 महीने बाद मिली है। और 3 महीने में खुदा ना खास्ता वो कुछ भी कर सकती है। इतनी बड़ी फैसिलिटी इस मुल्क में है। इस मुल्क को अल्लाह आबाद रखे, शाद रखे। लेकिन हम लोग इतने ज़्यादा ना शुक्र हैं ना कि हमें अगर इल्म ना हो तो हम कहते हैं जी इतने मुल्क से है कि रखे होया। आज मैं चाहूँगा कि हमें वो लोग कॉल करें, क्योंकि जुमे का दिन है, हम कॉल्स लेते हैं, जिनको लगता है कि उनको कोई रूहानी मसला है, जिनको लगता है कि उनको आवाज़ें आती हैं, जिनको लगता है कि उनके साथ रात को बिस्तर में कोई होता है, या उनको लगता है कि वो जब सोए होते हैं तो उनको कोई देख रहा होता है, या उनके पीछे कोई है, या कोई ऐसी बात जो कि उनको लगता है कि किसी ने उनके ऊपर जादू टूना किया, या कोई जिन्नात का या नज़र का कोई ऐसा उन पे असर है। प्रेफर मैं करूँगा कि वो लोग कॉल करें और वो बात करें डॉक्टर साहिबा से। जो आप वैसे भी अगर आप कॉल जैसी भी करना चाहें वो ज़रूर कर सकते हैं, लेकिन टेलीफोन नंबर आपके सामने है। और मैं चाहूँगा कि आपको अगर लगता है कि आपको एंग्जाइटी डिसऑर्डर है, हाबड़ा, उसका लफ्ज़ हाबड़ा ही हो सकता है, या डिप्रेशन की तरफ आप जा रहे हैं, या डिवोर्स हो गई है या हो रही है, तो एक इनडिसिसिव किस्म का आपका होता है, तो आप डॉक्टर साहबा से मशवरा ले सकते हैं। हमारी मजबूरी होती है कि डॉक्टर साहब को मैं ये नहीं कह सकता कि इनको कोई मेडिसिन प्रिस्क्राइब कर दें, क्योंकि एक तो पेशेंट को देखा नहीं हुआ, फिर पेशेंट को क्रॉस क्वेश्चन उतना नहीं कर सकते, फिर सबसे बड़ी बात कि हम इसको कर ही नहीं सकते क्योंकि मार्केटिंग वाले फिर हमें कहेंगे कि आपने नाम क्यों लिया। तो अगर कहीं सॉल्ट का नाम बताना हो किसी को तो वो हम ज़रूर बता सकते हैं। बताया जा सकता है। और सबसे ज़्यादा हमारे यहाँ नफ्सियाती मसाइल किस तरह के हैं? देखिए, जो जैसे अभी आपने रूहानियत की बात की जी, तो इसमें मैं कहूँगी कि एक जो लोग आम लोगों को जिसका एक बात पता है उसको कहते हैं हिस्टेरिया की बीमारी, जैसे पुराना जो उसका नाम था कि, और हम अपनी ज़बान में उसको कन्वर्जन डिसऑर्डर कहते हैं या डिसोसिएटिव डिसऑर्डर्स कहते हैं। उसमें ये होता है कि लोगों को दौरे पड़ते हैं जी, कि जो हाथ मुड़ गए, झटके लगे, बेहोश हो गए,
تو اور حتیٰ کہ اس طرح کے بھی دورے پڑتے ہیں اس میں حاضری ہو جاتی ہے. ٹھیک, حاضری کا مطلب آواز بدل گئی, آواز بدل گئی اور آواز بدل, جینڈر بدل لیا اپنا, ہاں کہ اونچی اونچی بولنا شروع ہو گئے, بالکل پاور بہت آ گئی اپنے آپ کو. وہ کہا کہ مطلب کہ جیسے لوگ کہتے ہیں کہ جی پوزیسڈ ہو گیا ہے, کوئی ایول اسپرٹ آ گئی ہے یا کوئی شخصیت آ گئی ہے. یہ جو پوزیشن ہوتی ہے یہ مینٹل ڈس آرڈر ہے. ہاں, ہمارا ایک ڈس آرڈر ہے جس کو ہم کہتے ہیں ٹرانس اینڈ پوزیشن ڈس آرڈر. جیسے آپ نے کبھی دیکھا ہوگا کہ ہم جب, جس کو لوگ عام کہتے ہیں حال پڑ گیا, اس کو وجد کی حالت میں چلے گئے, ٹھیک ہے نا, وہ ایک خاص. تو ڈاکٹر صاحب یہ لوگ پھر دم کرنے سے ٹھیک کیسے ہو جاتے ہیں, یا وہ جو, کیونکہ یہ جو ڈسوسیٹیو ڈس آرڈر ہے یہ جو ہے یہ اسٹرانگلی سجیسٹیو ہے, اس میں ہم اسٹرانگ سجیشنز جب دیتے ہیں تو اچھا تو اس سے بہت زیادہ فرق پڑتا ہے ہمارے جو ہے, کیونکہ یہ جب یعنی کہ جب بزرگ کہتے ہیں جن سے کہ تو چلا جا تو وہ چلا جاتا ہے, اس میں سجیشن سے بہت زیادہ فرق پڑتا ہے. جیسے ہم, اور اس میں ہم بھی سائیکولوجیکل مینجمنٹس میں اس کو کئی دفعہ جو ہے اسٹرانگ سجیشنز ہی دیتے ہیں کہ یو کین اوور پاور یور, آپ اپنے فٹس کو اوور پاور کر سکتے ہیں, جب آپ کو فٹ پڑے تو آپ ایسے سوچیں. اور سب سے ڈپریشن کے سمٹمز کیا ہوتے ہیں, کیسے پتہ چلتا ہے کہ یہ بچہ ڈپریشن میں ہے؟ اداسی بہت زیادہ رہنا, تنہائی, اداسی بہت محسوس ہونا, کہ سیڈنس, بالکل کسی چیز میں جو ہے کوئی چیز خوشی نہیں دے پا رہی. وہ تو محبت میں بھی ہو سکتی ہے ڈاکٹر صاحب, اور اس میں ڈپریشن نہیں ہے. ہاں لیکن خوشی نہیں دے رہی نا, محبت تو خوشی نہیں دیتی ہے. محبت خوشی دیتی ہے, تو ہمیں یہاں خوشی نہیں ہو رہی نا. محبت تو دیکھیں جیسے اللہ کی محبت ہے, جب آپ سوچتے ہیں اللہ کے بارے میں آپ کو خوشی محسوس ہوتی ہے. جب آپ کسی اور کے سے محبت ہے آپ کو خوشی محسوس ہوتی ہے, بٹ لیکن تو خوشی نہیں محسوس ہو رہی. آپ کو جس شخص سے بلکہ محبت بھی تھی اس کا بھی سوچ کے آپ کو مزہ نہیں آ رہا, آپ کو کوئی خوشی نہیں آ رہی, آپ کے اندر کوئی تھرل نہیں پیدا ہو رہی, آپ انجوائمنٹ نہیں محسوس کر پا رہے, آئسولیٹ ہو جاتا ہے اور آئسولیٹ ہو جاتے ہیں, انرجی بالکل ختم ہو جاتی ہے, فٹیگ رہتا ہے. میں جیسے ایک بڑی ایکٹیو خاتون ہوں, تو میرے لیے ایک سمپل منہ ہاتھ دھونا ہی ایسا ہوگا کہ جیسے میں نے کام ہے بہت بڑا کام میں کر رہی ہوں, حالانکہ جو میری روٹین تھی جس کا مجھے پتہ بھی نہیں لگ رہا میں کر رہی ہوں, وہی مجھے ایسے ڈریگ کروں گی میں اس کو. عام طور پہ ہمارے بچے آج کل کے جو ہیں جن کو ہم زی جنریشن کہتے ہیں, یہ کمروں سے باہر نہیں نکلتی, کیا یہ ڈپریشن کی طرف لے کے جا سکتی ہے؟ کیونکہ ان کے کمروں میں دنیا آباد ہے, ان کو باہر جانے کی ضرورت ہی نہیں ہے, سارا کچھ ہی اندر ہے. سارا کچھ اندر, ان کے پاس لیپ ٹاپ ہے, ٹیبلٹ ہے ان کی. اندھیرے میں رہنا کیا ڈپریشن کا سمٹم ہو سکتا ہے؟ خالی اندھیرے میں رہنا ڈپریشن کا سمٹم ہوتا ہے. کئی دفعہ ہم میڈیٹیشن کے لیے بھی اندھیروں میں رہتے ہیں, ٹھیک, اگر بہت اپنے آپ سے بات کرنے کے لیے بھی اندھیروں میں رہتے ہیں. ہمیں خلوت, تنہائی, یہ تو ہمارے دیکھیں نا معاشرے میں بہت سارے ہمارے بزرگان دین نے بھی اختیار کی کہ خلوت میں رہنا یا تنہائی میں رہنا, تاکہ اپنے آپ سے کنیکٹ کر. اگر چھوٹی عمر کا بچہ ابیوسو, اگریسو, گالی دینے والا, ماں باپ کو مارنے والا ہے, 7, 8, 9, 10, 11, 12 سال کا, تو یہ مینٹل ڈس آرڈر ہے یا تربیت ہے؟ یہ میں کالر لے لوں پھر آپ کو میں سوال پوچھتا ہوں. جی السلام علیکم یوسف. کیسے ہیں؟ جی اللہ کا شکر ہے بیٹا. لال بھائی ایک مسئلہ تھا. بیٹا فرمائیے. بیٹا ہے میرا محمد فیضان. فیضان جی جی جی. وہ ایج ہے کوئی 22. اچھا, بس وہ ضد بہت کرتا ہے. کیا ضد کرتا ہے 22 سال کا بچہ؟ مطلب جس کام کو اس نے کرنا ہے بس وہ کر دینا ہے. اچھا, اگر غلط بھی ہے. کوئی مثال دو گے یوسف, کیسا مثلا؟ مثال کے طور پہ وہ پڑھنا چاہتا ہے تو وہ کہتا ہے میں پڑھ کے چھوڑوں گا. نہیں, ہاں مطلب یہ ہے کہ اگر گھر سے اس کو شاپ پہ بھیجنا ہے کہ جاؤ جی, انہوں نے کہنا جی آج میں نے نہیں جانا, تو نہیں جائے گا. نہیں جائے گا. ٹھیک ہے. آپ یوسف, آپ کی مسز کا کیا نام ہے؟ نییر سلطان. نییر سلطانہ. تو یہ عادت, یہ تعلیم کتنی پہلے تو یہ بتا دو بچے کی؟ وہ 2nd ایئر تک ہی پڑھا تھا کورونا میں, تو اس کے بعد پھر وہ اپنی شاپ کر رہا ہے, دونوں بیٹے میں. اچھا, آپ کو کبھی ایسا لگا ہو کہ بچوں کی تربیت میں کوئی, آپ کا پیرنٹنگ میں کوئی اختلاف ہو؟ نہیں سر, الحمدللہ بہترین ہے. تو بچوں نے کہاں سے ضد لی, آپ کو کیا اندازہ ہوتا ہے؟ وہ ایک ہی ہے. ایک ہی ہے ماشاء اللہ. تو لاڈلے ہونے کی وجہ سے لے لی اس نے؟ نہیں, ایک نہیں, مطلب بچے میرے 5 ہیں, باقی صحیح ہیں الحمدللہ. یہ چھوٹا ہے زیادہ یا؟ یہ نہیں, 22 ہے جیسے. نہیں, بچوں میں سب سے چھوٹا ہے؟ نہیں, سینٹر میں ہے تقریباً. سینٹر میں ہے. اوکے, ڈاکٹر صاحب نے کوئی بات پوچھنی ہے ڈاکٹر صاحب؟ اچھا, آپ نے ایسے کہا ہے کہ یہ بچہ کام پہ نہیں جا رہا, تو کبھی آپ نے پوچھا ہے کہ وہ کیوں نہیں جانا چاہتا؟ کوئی ریزن نہیں, ریزن تو کوئی نہیں ہوتی, جاتا بھی ہے پراپر. اچھا, لیکن میرے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جس چیز پہ اس نے ایک دفعہ انکار کیا نا, وہ انکار ہے بس.
उसको लाख कह लो, उसने कहना जी नहीं मैंने ऐसे ही करना है। ठीक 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 ठीक। इवन के मतलब होता है कि इस टाइम सामने भी खड़ा होकर फिर बोलने लग जाता है जी आप मुझे क्यों कर रहे हैं, क्यों प्रेशराइज कर रहे हैं। तो बाकी दोनों बेटे तो माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह बहुत फर्माबरदार हैं। ये फर्माबरदार थोड़ा कम है। काम है। ठीक है यूसुफ, आप फ़ोन रख दो, सुनो बात डॉक्टर साहब की। डॉक्टर साहब अभी हम बात ये कर ही रहे थे कि ये बच्चों में क्यों एग्रेशन है या कोई प्रॉब्लम है? अच्छा, जैसे ये वाले पर्टिकुलर केस है ना, तो अगर मैं हूँ तो मैं इनसे पूरी डिटेल मांगूँ हर बात की, हर इवेंट की, कब कब उसने इनकार किया या क्या किया। 50 टाइम्स बच्चे ठीक ही होते हैं। अच्छा, मतलब कोई मतलब फ़र्ज़ करें कि जैसे छोटी छोटी घरों में बातें होती है ना, कि जाओ के सब्जी ले आओ, फिर अब दूध ले आओ, अब ये ले आओ। कई दफ़ा ऐसा होता है कि माएँ भी एक दफ़ा ही बच्चे को सारा काम नहीं बताती। नहीं एक दफ़ा बताती। हाँ, वो आके बैठता है तो उसको अगला कर, तो वो फिर दूसरी तीसरी दफ़ा हो सकता है बच्चा कहता है कि नहीं जाना मैंने अब। ठीक है ना, तो हमने सारी असेसमेंट करनी होती है कि क्या बातों के इनकार हो रहा है। ये मेंटल डिसऑर्डर तो नहीं, मेंटल डिसऑर्डर की बात नहीं है इसमें कोई भी। ठीक है, ये सिर्फ थोड़े से उसके साथ प्यार मोहब्बत की करने की बात है, या पूछने की बात है, या थोड़ा सा चीज़ों को अरेंज करने की बात है, या उससे पूछने की बात है कि क्या वजह है। ठीक है, उसने कहीं से लर्न किया होगा ये देख के घर में। लर्न तो बच्चे कर सकते हैं, एक दूसरे से भी कर सकते हैं, माँ बाप के रवैयों से भी कर सकते हैं, सोसाइटी से भी। और दूसरी बात है कि जैसे उसकी भी एक लाइफ है ना, हो सकता है उसका भी दिल चाह रहा हो कि नहीं करना चाह रहा तो ना करे। तो इस मामले में जो करना चाहिए पेरेंट्स को, जो स्टांस लेना चाहिए वो क्या होना चाहिए कि उसको छोड़ दें? नहीं, उससे बात कर लें कि क्या बात है बेटा। और थोड़ा सा ये, जैसे मैंने भी कहा है कि कई दफ़ा हम घर के काम बार बार कह रहे होते हैं तो बच्चा भी तंग पड़ जाता है। क्योंकि ये मैंने एक्चुअली देखा है होते हुए ना ऐसे घरों में। तो वो भी देख लें, उस चीज़ को भी देख लें, एक दफ़ा लिस्ट बना लें। और अगर बच्चा किसी दिन काम पर नहीं जा रहा तो उससे पूछ लें कि क्यों नहीं जा रहे। और अगर बच्चा बहुत ही ज़्यादा बिल्कुल ही नहीं बिगड़ा हुआ है तो फिर थोड़ी सी सख्ती की भी ज़रूरत है। थोड़ी सी सख्ती की भी ज़रूरत है। मतलब जाहिर बात है, मुझे खाना पीना हर चीज़ मिल रही है, प्लेटों में सज के आ रही है, तो मैं क्यों हिलने, मुझे क्या ज़रूरत है हिलने। यानी कि फैसिलिटीज़ को विड्रॉ करना चाहिए। हाँ, फिर उस टाइम पे फैसिलिटी। अच्छा, माँ बाप ना बच्चे के लेवल पे आ जाते हैं, उससे बराबर की बहस करना शुरू कर देते हैं और लफ्ज़ भी वो इस्तेमाल करते हैं, उससे वो और ट्रिगर हो जाते हैं। उसका बेस्ट तरीका ये होता है कि आप उससे 1 to 1 होकर बड़ों के, उसको भी बड़ा समझें, बड़ों की तरफ बात कर लें कि क्या बात है, और कोई चीज़ें लो और दो के असूल के ऊपर तय कर लें। ठीक है ना, तो उससे भी काफ़ी मामला संवर जाता है। So basically problem is not a mental health, problem is training। ट्रेनिंग का प्रॉब्लम है। जैसे मैं आपसे कह रहा था ना कि पेरेंटिंग को देखो, गौर करो घर के अंदर और किसी मजाज। आपने कहा कि नहीं अल्हम्दुलिल्लाह एवरीथिंग इज़ गुड, लेकिन ये प्रॉब्लम अगर मेंटल नहीं है ना यूसुफ, तो फिर इसके अंदर आपको रिविजिट करना पड़ेगा कि उसके बच्चे ड्रग्स के हवाले से ज़रूर बच्चे को देखें, असेस करें कि ड्रग्स तो नहीं लेता। हाँ, उसके हवाले से ज़रूर देखें, ड्रग्स के हवाले से भी देखें, जो कि मुझे नहीं लगता इंशाल्लाह ताला कि वो ऐसा करेगा, लेकिन बहरहाल देखना चाहिए। लेकिन पेरेंटिंग बड़ी इंपॉर्टेंट है कि हाउ यू ट्रीट अ चाइल्ड, यू टॉक टू अ चाइल्ड कि क्या है। जैसे मैं आम तौर पे कहता हूँ कि पेरेंट्स तो बनना ही है, लेकिन साथ साथ एक अच्छा दोस्त भी बन के रहना चाहिए ताकि बच्चे अपने दिल की बात कर सकें, वो बेटी हो या बेटा हो। सो अल्हम्दुलिल्लाह कोई मेडिकल या मेंटल इशू नज़र जो है वो इस बच्चे के अंदर नहीं आ रहा। जी अस्सलाम वालेकुम जुरैज। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। बिलाल भाई कैसे हैं आप? अल्लाह का करम, अल्लाह का करम। बिलाल भाई आपका फॉलोअर हूँ काफ़ी लंबे अर्से से। हुक्म कीजिए मेरा बेटा। हाँ जी जी। अच्छा, एक तो ये चीज़ है कि बड़ा अच्छा इसका प्रोग्राम चल रहा है कि ये जहनी जो अवारिज हैं जज्बाती और इस किस्म के मतलब मेंटल हेल्थ के ऊपर, ये मैं मतलब मेरे एक नुक्ता नज़र से मेरा क्वेश्चन भी है, क्या कैपिटलिज्म की वजह से मतलब ये जो एक तफरीक है पूरी दुनिया में, किसकी वजह से? गुर्बत और अमारत की, कैपिटलिज्म की वजह से, जो तफरीक की वजह से जो मेंटल हेल्थ हमारे बच्चों में बाकी जगहों पे आ रही है, उसकी फाइनेंशियल जो कॉजेज है उसके ऊपर भी मैं डॉक्टर साहबा से ये पूछना चाह रहा हूँ। और दूसरी जो चीज है, हाँ जी जी जी, दूसरी जो चीज है, मैं थोड़ा सा भले चंद सेकंड के लिए बता दें कि ये जो हिस्ट्री बताई है ये जो इंस्टीट्यूट की डॉक्टर साहबा ने सेंचुरी की, मेरा ख्याल है कि ये हमें प्री पार्टीशन से जो हमारे बड़े अदारे हैं जैसे गंगाराम है, ये बेसिकली हिंदुओं के मतलब है कि उस अहद में इसकी वो तमीर हुई थी और बाकी चीजें हुई थी।
اس میں پنجاب گورنمنٹ کا وہ والا مطلب اب موجودہ کنٹریبیوشن ہوگا، لیکن وہ والا کنٹریبیوشن بھی ہمیں میرا خیال ڈسکس کرنا چاہیے. گلاب دیوی ہے، گنگا رام ہے، ہمارے بہت سارے ایسے انسٹیٹیوٹ ہیں. لیکن پہلا جو میرا کوشچن ہے، جو کیپٹلزم کی وجہ سے جو ایک تفریق غربت اور عمارت کی جو تفریق ہے آپ کے نا، میں دوسرے والے حصے سے تو بالکل اگری کرتا ہوں کہ ہمارے ہاں بہت کم ہیں، بہت کم ایسے لوگ ہیں جن کے پاس جب پیسہ آیا تو انہوں نے پبلک کے لیے استعمال کیا. جیسے سر گنگا رام ہیں جنہوں نے صرف ہاسپٹل نہیں بنائے لاہور کے اندر، انہوں نے تعلیمی ادارے بھی بنائے ہیں. میو ہاسپٹل جو ہے وہ آپ دیکھ لیجئے، گائنی کے جو ہاسپٹل ہیں ایبٹ روڈ کے اوپر وہ دیکھ لیجئے، فیروز پور روڈ کے اوپر جو ہے وہ یہ آپ کی بات بالکل درست ہے. لیکن اب کرنٹ کے اندر پنجاب گورنمنٹ جو ہے ظاہر وہ فنڈ نہ دے تو یہ سسٹین نہیں کر سکتے. لیکن جو پہلی والی آپ کی بات ہے نا کہ کیا اکانومی جو ہے وہ حصہ ڈال سکتی ہے، غریب اور امیر کا جو ہے معاملہ ٹھیک ہے، میں سمجھتا ہوں اس بات کو. میں دو باتیں کہوں گا پھر ڈاکٹر صاحب سے جواب لوں گا. پہلی بات تو یہ کہ سب سے زیادہ جن صحابہ کی کنٹریبیوشن ہے نا وہ اصحاب صف ہیں، جو کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے روضے کے ساتھ بیٹھتے تھے اور روٹی شوٹی کا کوئی بندوبست نہیں تھا. ان کا انٹلیکٹ جو ہے وہ اتنا سپیریئر تھا کہ انہی میں سے لوگ جو ہیں وہ تاریخ دان بھی نکلے، وہ فتویٰ دینے والے بھی نکلے، وہ کمال نکلے. چلیں دوسری طرف آ جائیے، اماں عائشہ کو دیکھ لیجئے، کہتے ہیں 3 دن کبھی ہمارے گھر مسلسل چولہا ہی نہیں چلا. چلیں اگلی طرف دیکھ لیجئے، حضرت عوف کو لے لیجئے، اتنے امیر آدمی، عبداللہ بن مسعود کو لے لیجئے، اتنے امیر آدمی، حضرت عمر خطاب کو لے لیجئے، کاروبار کرنے والے لوگ جن کے پاس پیسے کی کوئی کمی نہیں ہے. تو یہ ڈفرنس اگر اس کو کیپٹلزم نہ بھی کہیں تو ڈفرنس تو تھا نا، اس میں تو کوئی دو رائے نہیں ہے. میں جب سے این سی اے میں گیا یا جب سے میں یو ای ٹی میں گیا، میں کتاب نہیں خرید سکتا تھا، میرے پاس کوئی پیسہ نہیں تھا، نہ میں اسٹیشنری خرید سکتا تھا، نہ میرے گھر میں اتنی جگہ تھی کہ میں بیٹھ کے ڈرافٹنگ بورڈ میں بیٹھ سکوں. لیکن میں ٹاپر رہا. ٹاپر ہونے سے مجھے یہ چیز نہیں روک سکتی. استادوں کے پاس بیٹھنا، اشفاق احمد صاحب کے پاس جب بیٹھتے تھے یا اسرار احمد صاحب کے پاس جب بیٹھتے تو ان کے پاس کون سی بریانی ہوتی تھی. میں نے ڈاکٹر اسرار احمد کے پاس یقین کرو کبھی چھوٹا گوشت کھایا نہیں، میں نے تو دیکھا بھی نہیں ہے یار، کھانا تو دور کی بات ہے. اگر بانو آپا نہ ہوتی تو میرے خیال میں ہمیں کوئی چائے بھی نہ پلاتا ماڈل ٹاؤن میں، سی بلاک میں. میرا نہیں خیال کہ یہ کمپیئر کیا جا سکتا ہے کہ کیونکہ ہمارے پاس پیسہ نہیں ہے تو جناب ہمارے اندر مینٹل پرابلم آ گئے ہیں، پیسہ ہوگا تو پھر مطلب کمال. مجھے یہ بات سمجھ میں نہیں آتی کیونکہ کنٹریبیوٹرز جو ہیں نا دنیا کی ہسٹری میں، کنٹریبیوٹرز یہ کبھی الیٹ کلاس نہیں رہ سکی. ملک ریاض کا انٹلیکچوئل کنٹریبیوشن، میں مذاق میں یہ نہیں کہہ رہا، نہ طنز میں کہہ رہا ہوں، میں ریئلٹی میں کہہ رہا ہوں. میاں منشا صاحب کا کوئی مینٹل کنٹریبیوشن جو ہے وہ معاشرے میں کبھی بھی نہیں ہوا. فرائڈ لے لیں، وہ کون سا کوئی ارب پتی آدمی تھا. امام جعفر صادق لے لیں، امام زین العابدین لے لیں. یہاں پہ دولت کا کوئی سلسلہ عقل اور شعور سے کبھی نہیں رہا. اب کریں گی اس پہ ڈاکٹر صاحبہ بات. اچھا دیکھیں، چلیں جیسے آپ نے کہا، میں آپ کی بات بھی سمجھتی ہوں، سر کی بھی بات سمجھتی ہوں. سر ماشاءاللہ انٹیلیکچوئل وہ ہیں، ہم درمیانے لوگ ہیں، ہم نے اپنے پیٹ شیٹ اور باقی ساری چیزیں بھی چلانی ہوتی ہیں. تو آپ کی بات کچھ حد تک صحیح ہے کہ جو ہے پیسے کا جو ہے وہ خوشی سے کچھ حد تک تعلق ہے، کہ خاص طور پہ اس حد تک جب تک کہ آپ کی بیسک ضرورات پوری ہو رہی ہیں. اگر پیسہ آپ کی بیسک ضروریات پوری کر رہا ہے تو پھر اس کا واقعی رول ہے، کیونکہ اگر آپ کی بیسک نیسیسٹیز نہیں پوری ہو رہی تو ظاہر اس کی وجہ سے آپ پھر بیسک نیسیسٹیز میں کھانا پینا، ہاں بیسک دیکھیں، ہاں اب دیکھیں یہ بڑی امپورٹنٹ بات ہے کہ واٹ از بیسک نیسیسٹی. کیونکہ ہم نا بیسک نیسیسٹی کو سمجھتے ہیں کہ یار مجھے بھی جو ہے وہ ایم ایم عالم روڈ پہ ڈیفینس سرائیہ میں جا کے اگر تو میں بیسک نیسیسٹیز کو سمجھتی ہوں تو پھر تو میں نے اپنے آپ کو خود ہی انزائٹی میں ڈال دیا. ٹھیک ہے. اور اگر میں سمجھتی ہوں کہ میرے سارے جوڑے جو ہیں وہ بریزے سے یا بڑے بڑے جو ڈیزائنرز ہیں وہیں سے ہی آنے چاہیے، تو پھر تو مسئلہ ہے. تو بیسک نیسیسٹی مینس کہ جو ہے کہ آپ کے بچے اسکول پڑھ لیں ایک گورنمنٹ کے ایوریج اسکول میں، اور آپ کا ایک ایوریج گھر چل جائے، یہ بیسک نیسیسٹی. اگر یہاں اس کا پیسہ نہیں ہے تو تب پھر واقعی آپ کو سٹریس دے گا. لیکن اس سے اوپر کا پیسے کا ہونا نہ ہونا پھر برابر ہوتا ہے. اس میں ایک حکومت کا بہت بڑا رول جو ہے نا میرے خیال میں ہونا چاہیے، اور اس کا تعلق کیپٹلزم سے نہیں ہے، اس کا تعلق منافقت سے ہے. مثال کے طور پہ آج سے
3-4 سال اگر میں پہلے دیکھوں تو ہماری ہی اسمبلیوں میں ایک بڑی آواز اٹھائی جاتی تھی کہ 32,000 روپیہ بیسک تنخواہ ہے، 32,000 میں آپ زندہ رہ کے دکھائیں، اور سارے لوگ کھڑے ہو کے بولتے تھے کہ 32,000 میں 4 سال پہلے زندہ نہیں رہ سکتے۔ آج ہمارے وہی حکمران اسمبلی میں کھڑے ہو کے کہتے ہیں کہ جس کی تنخواہ 8,400 ہے وہ غریب ہے، جس کی تنخواہ 8,500 ہے وہ امیر ہے۔ 4 سال پہلے 30,000 کم تھا، آج 8,000 کافی ہے۔ یہ ڈسکریپنسی فرسٹریٹ کرتی ہے، یہ فرسٹریٹ کرے گی۔ میرا ہمسایہ جو ہے یا میں دیکھتا ہوں جب لوگوں کو، تو وہ مال حلال اور حرام میں فرق نہیں کرتے، اور مجھے مفتی صاحب نے بتایا کہ حلال کھانا ہے تو میں کیوں کھاؤں، یہ ڈسکریپنسی ہٹ کر سکتی ہے مجھے، اور کرتی بھی ہے، یہ بات سچ بھی ہے۔ مجھے یہ بھی ہٹ کرے گا کہ میں اپنے اوپر تو جبر کر سکتا ہوں، لیکن اگر میں اپنے بچوں کو بھوکا ہوا مرتے ہوئے دیکھوں گا تو پھر میں ریئیکٹ بھی کروں گا، پھر میں کرائم بھی کروں گا۔ یہ بات آپ کی درست ہے، اس لیے اگر آپ غور کریں، یہ میں معافی کے ساتھ کہہ رہا ہوں، سب سے معافی مانگ کے اکراس دا بورڈ، وہ جو نظام تھا نا حضرت عمر خطاب کا کہ جو بچہ پیدا ہوگا اس کو دودھ سرکار دے گی، مجھے کسی اسلامی ریاست میں بتائیں کہ یہ قانون ہے؟ عمر خطاب کے واقعات سنا کے ہم پاگل ہو جاتے ہیں، محبت میں روتے ہیں۔ نظام کس نے وہ لیا؟ گورے نے۔ وہاں پہ سوشل سیکیورٹی کا نظام قائم کیا انہوں نے، بنایا کس نے تھا؟ آپ کے عمر خطاب نے۔ یار خدا کا واسطہ، یہ فرسٹریٹ کرتا ہے مجھے، یہ بات بڑی فرسٹریٹ کرتی ہے کہ جو نظام جس کے اوپر ہمارا ایمان قائم ہے اس پہ گورا قائم ہے، اور جس پہ جو آپ کر رہے ہیں کیپٹلزم کی، سوشلزم کی اور اس طرح کی گفتگو، یہ ہمارے پلے پڑ گیا۔ تو بھائی جہاں پہ سوشلزم تھی یا ہے، وہاں بھی لوگوں کا وہ منافقانہ رویہ نہیں ہے جو 30,000 اور 8,000 روپے میں ہو۔ یہ فرسٹریٹ کرتا ہے، آئی کین انڈرسٹینڈ دیٹ۔ اسی لیے میں بڑے خلوص سے بات کہہ رہا ہوں، میں نے بڑے شرفا کو میں طنز نہیں کر رہا، چوری اور غلط کام کرتے ہوئے دیکھا ہے، اور انسان چھپ جاتا ہے، پیچھے ہٹ جاتا ہے کہ نہیں، کیونکہ ان کی مجبوری ہوتی ہے، وہ کہاں سے پورا کریں، کیا کریں، مر جائیں۔ اب صحابہ کی مثال تو دے دیتے ہیں، لیکن وہ لیڈرشپ پیدا نہیں کر سکتے جو کہ ان صحابہ کے پاس تھی۔ یہ بھی ایک بہت بڑا المیہ ہے یقیناً۔ اچھا سر، آپ کے بلکہ اس پروگرام سے سر کے دوسرے سوال کا میں جواب دیتی ہوں کہ بے شک یہ انسٹیٹیوٹ جو ہے سینچری پہلے بنا ہے، لیکن دیکھیں کوئی بھی چیز جو ہے وہ سسٹینڈ نہیں رہ سکتی اگر اس کو سپورٹ گورنمنٹ نہ کرے۔ بہت سارے یہاں پہ چیزیں ہیں جو کہ سینچری پہلے بنی اور وہ سسٹینیبل نہیں رہیں کیونکہ گورنمنٹس کی سپورٹ نہیں رہی۔ پنجاب انسٹیٹیوٹ آف مینٹل ہیلتھ کو جو ہے بہت زیادہ گورنمنٹ نے سپورٹ کیا۔ اس کا جو موجودہ گورنمنٹ ہے، اس میں ہماری ADP اسکیم ایک گورنمنٹ نے ہمیں دی، جس میں ہمیں بہت سارا بجٹ دیا، پورا کا پورا ہاسپٹل جو ہے وہ رینوویشن میں گیا، جس میں ساری کی ساری نئی چیزیں بنی، نیا ایکوپمنٹ آیا ہے یہاں پہ، اور اب آپ کے لیے گورنمنٹ کے پنجاب گورنمنٹ کے توسط سے پورا ہاسپٹل اس وقت رینوویٹ ہوا ہے، اور اس وقت نئی CT اسکین مشین اور MRI مشین جو ہے وہ پائپ لائن میں ہے، جو کہ اگلے سال تک یہاں پہ لگ جانی ہے۔ لیکن یہ سوال آپ نے میرے بھائی بڑا اچھا کیا، آپ نے بڑا انٹلیکچوئل سوال کیا، بڑا ایسا سوال کیا جس پہ کہ کئی گھنٹے چاہیے بولنے کے لیے، لیکن بہرحال یہاں پہ چند منٹوں میں بات ہو سکتی ہے۔ جی السلام علیکم۔ جی بھیا، جی السلام علیکم۔ جی رفیق بھائی۔ جی میں وہی بات کر رہا تھا، ایک تو نا شام کے ٹائم نا سر میں غبار ہو جاتا ہے نا۔ غبار سے مطلب فوگ ہو جاتی ہے، بھول جاتے ہو، کنفیوژن ہو جاتی ہے؟ دوسرے نمبر جب میں نیند میں جاتا ہوں نا، مجھے ادھر معدے سے کوئی جھٹکا لگتا ہے نا۔ کہاں جاتے ہو؟ یہ یار ٹیلی ویژن بند کر دینا میرا سونا بھائی۔ نہیں، بند کر دیا میں نے۔ ہاں، ایک شام کے ٹائم میرے سر میں غبار ہو جاتا ہے، دوسرا میرا نا یعنی کہ معدے سے جب میں نیند میں جاتا ہوں یکدم جھٹکا ایک لگتا ہے نا۔ نیند میں جب جاتے ہو؟ ہاں، رات کو سوتے ہوئے تو جھٹکا لگتا ہے؟ ہاں، دن کو میں ٹھیک رہتا ہوں نا۔ ٹھیک ہے، ٹھیک۔ اور کوئی بات؟ کوئی بات پوچھنی ہے صاحب؟ اچھا نہیں، کوئی ایسی بات۔ کتنی عمر کتنی ہے بیٹا آپ کی؟ میری عمر تقریباً 56 ہے نا۔ 56 ہے، اوکے۔ ڈاکٹر صاحب، ایک تو نیند میں جھٹکا عام لگتا ہے لوگوں کو، گرنے کو لگتا ہے جیسے انسان گر رہا ہے، اور دوسرا برین فوگ جو ہے جو بتا رہے ہیں، یہ کیا چیز؟ یہ ایک تو ضرور دیکھ لینا چاہیے کہ کوئی انزائٹی وغیرہ کا تو نہیں شکار، کسی بات پہ پریشان تو نہیں ہے،
کیونکہ کئی دفعہ یہ ہو جاتا ہے کہ جو ہے وہ جیسے ہم صبح اٹھتے ہیں تو ہم ٹھیک ہوتے ہیں، لیکن جیسے دن گزرتا ہے ہماری انزائٹی بڑھتی جاتی ہے، تو اس کی وجہ سے بھی جیسے میں زیادہ انزائٹی میں جا رہی ہوں تو مجھے کنفیوژن یا اوور تھنکنگ تو نہیں کرتے بہت زیادہ، کیونکہ اکثر لوگوں کو رات کو بڑھ جاتی ہے. ہاں اکثر انزائٹی ہمیشہ رات کو بڑھتی ہے، ڈپریشن. ہاں کیونکہ صبح جب آپ سو کے اٹھتے ہیں تو آپ زیادہ فریش ہوتے ہیں، پھر جیسے ایسے دن کی فکریں شروع ہوتی ہیں، پھر آپ کی تھوڑی سی اینشیس زیادہ ہونا شروع ہو جاتے ہیں. تو یہ چیزیں دیکھ لیں، اور اوور تھنکنگ کا پیٹرن دیکھیں. کئی لوگ بہت اوور تھنک کرتے ہیں ہر بات کے اوپر، وہ تو نہیں ہے، اس کی وجہ سے بھی پھر انسان ہر وقت غبار سے چڑھا رہتا ہے یا کنفیوز مائنڈ رہتا ہے. یہ جھٹکا کیسے آتا ہے؟ ایسا جھٹکا جو ہے نا اکثر بڑے آتے ہیں کہ بڑے اس بات سے پریشان ہوتے ہیں. اگر آپ کی سارے پیرامیٹرز ٹھیک ہیں، مثلا آپ کا کوئی بلڈ پریشر، شوگر یا اس طرح کی چیزیں سارا کچھ اگر ہے بھی اور وہ کنٹرولڈ ہے تو یہ نان اسپیسیفک ہوتا ہے. مطلب یہ کوئی اتنا نہیں. اکثر لوگ ہمارے پاس آتے ہیں کہ ہم سوئے ہوتے ہیں تو ہمیں ایک دم ایسے پورا جیسے دبک سے جاتے ہیں یا جھٹکا لگتا ہے. تو ایسی اس کی کوئی اتنی بہت زیادہ مطلب اس بات کا میں آپ کو یہی کہوں گی اس پروگرام کے توسط سے کہ بہت زیادہ اس کو سیریس لینے. ہاں ایسی وہ اور سب ایک برین کا اپنا ریئیکشن بھی ہوتا ہے سروائیول کے لیے. نہیں ایسی کوئی بات نہیں ہے، لیکن کئی دفعہ انزائٹی جن لوگوں کو ہوتی ہے ان کو اس طرح کے جھٹکے لگ سکتے ہیں. اور لیکن اگر یہ جھٹکا آپ نے یہ ضرور دیکھنا ہے کہ اس جھٹکے میں آپ کانشیس رہتے ہیں یا بے ہوش ہو جاتے ہیں. اگر آپ کوئی سوئے ہوئے اس کو کوئی جھٹکا سا وہ بے ہوش ہو جاتا ہے اس کے بعد تو پھر یہ سیریس میٹر ہے، پھر اس کے لیے نیورولوجسٹ کو دکھانا چاہیے. لیکن اگر آپ کو پتہ لگا کہ ایک جھٹکا سا جیسے میں بیٹھی ہوں مجھے یوں جھٹکا سا میں کانشیس ہوں، الرٹ ہوں، تو پھر یہ کوئی اتنی فکر کی بات نہیں ہے. عام طور پہ برین فاگ جو ہے وہ ڈاکٹرز کہتے ہیں، بہت سے ہمارے نیورو فزیشنز بھی ایسا کہتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ آپ یہ بھی ٹیسٹ کر لیا کریں کہ آپ کو کسی وائٹامن کی ڈیفیشنسی تو نہیں ہے. جو ہمارے یہاں بہت سے مہمانوں نے ڈاکٹرز نے ہمیں مشورہ دیا وہ یہ بھی تھا کہ آپ زنک اور میگنیشیم جو ہے وہ اپنی ڈائٹ میں شامل کر لیں، اور اس سے آپ کو انشاءاللہ تعالی برین فاگ جو ہے وہ جاتی ہوئی نظر بھی آئے گی. لیکن ڈاکٹر کے مشورے سے کیجیے گا، بلڈ ٹیسٹ کرا لیجیے گا، وائٹامن B12 کا بھی ٹیسٹ کرا لیجیے گا. ہو سکتا ہے وائٹامن B12 جو ہے وہ آپ کے اندر کمی ہو. یہ سارے سمٹمز ہو سکتے ہیں برین فاگ کے لیے. وقفہ لیں گے اور ڈاکٹر صاحب ہمارے ساتھ رہیں گی، ڈاکٹر عائشہ رشید، اور آپ اپنے روحانی مسائل یا طبی مسائل کسی بھی قسم کے ہو ہم سے ڈسکس کر سکتے ہیں. وقفہ لیتے ہیں، واپس آتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. پروفیسر ڈاکٹر عائشہ رشید ہمارے ساتھ ہیں. بیماریوں پہ بات کر رہے ہیں جو کہ عام طور پہ ہم کہتے ہیں جن کو کہ ذہنی انتشار کی وجہ سے جب پیدا ہوتی ہیں. لیکن ہمارے ہاں یہ بڑا ٹیبو ہے کہ کسی کو اگر کہہ دو نا سائیکائٹرسٹ سے ملیں تو وہ کہتے ہیں میں پاگل ہوں. ارے بھائی اس میں پاگل ہونے کی کیا بات ہے؟ ہر کسی کے پاس کوئی نہ کوئی ڈپریشن کی وجہ ہوتی ہے، اسٹریس کی وجہ ہوتی ہے، انگزائٹی کی وجہ ہوتی ہے. کچھ اور نہیں ہوتا تو کم از کم سمجھنے کے لیے بندہ جا سکتا ہے کہ ڈاکٹر صاحب مجھے کوئی ذہنی پرابلم تو نہیں ہے. یہ ٹیبو بہرحال آہستہ آہستہ ختم ہو ضرور رہا ہے، لیکن سوسائٹی جتنی تعلیم یافتہ ہوگی یا کانشیس ہوگی اتنا زیادہ میرے خیال میں بہتر ماحول بھی پیدا ہوگا. ہمارے ہاں سائیکائٹرسٹ اور سائیکالوجسٹ اب تھوڑے سے سوشل میڈیا کی وجہ سے ان ہونا شروع ہوئے ہیں اور لوگوں نے تھوڑا سا اس ٹیبو کو کم بھی کیا ہے. کراچی سے کالر ہیں ہمارے ساتھ. السلام علیکم بیٹا. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. سر میرا نام مصباح ہے، مجھے اپنی سسٹر کے بارے میں بات کرنی تھی آپ سے. جی بیٹا فرمائیے. سب اب حقیقت حال تو خدا جانتا ہے، لیکن ان کا کہنا ہے اور کچھ ہمارے گھر میں ایسے مسائل ہوئے ہیں کہ ان کے ساتھ نا کچھ روحانی مسائل ہیں. بہن کا نام بتا دو بیٹا. ان کا نام عالیہ تبسم. عالیہ؟ جی. عالیہ تبسم میرڈ ہیں؟ ہاں جی ماشاءاللہ 4 بچے ہیں ان کے. ماشاءاللہ. اب کیا کہتے ہیں وہ؟ سر ایک تو ان کو ڈراؤنے خواب آتے ہیں. ٹھیک. اور وہ گھر سے بھی ان کو اپنے نا ڈر لگتا ہے، ڈراؤنے خواب آتے ہیں، گھر سے ڈر لگتا ہے. پہلے ہم نے اس چیزوں کو، ہو سکتا ہے میں اصل میں ان کی بھابھی بھی، خالہ زاد بھی ہوں اور ان کی بھابھی بھی ہوں. ٹھیک ہے. اور دوسرا ان چیزوں پہ بس کبھی غور کر لیا کبھی نہیں کیا. لیکن آج کل اس مہینے کے اندر ہمارے جو مین نقصانات ہوئے ہیں وہ ہماری سیف میں سے، حالانکہ سارا کچھ ان کے، اللہ معاف کرے کسی کا کچھ وہ نہیں ہے، ان کے پیسے چوری یعنی کہ غائب ہوئے ہیں سیف الماری میں سے. تو جس چیز سے ہمیں زیادہ خطرہ وہ اس چیز کی طرف زیادہ ہمارا گیا ہے. 2 دفعہ یہ ہمارے ساتھ چانس 2 دفعہ ہو چکا ہے یہ پیسے غائب ہونے والا. یہ انہی کے گھر سے ہوئے ہیں؟ انہی کے گھر سے ہوئے ہیں. اچھا. اور ڈبل لاکر لگا ہوا ہے اور چابی بھی ان کے پاس ہے. یہ جس گھر میں رہتی ہیں یہاں اور کون کون رہتا ہے میاں بیوی بچوں کے علاوہ؟ صرف بچے ہیں اور ان کی مدر ہے اور وہ خود ہے. میاں باہر ہوتے ہیں تو اور کوئی بھی نہیں ہے، نہ کسی غیر شخص کا یا عورت کا گھر میں کسی کا آنا جانا نہیں ہے. تو آپ کا جو بنیادی طور پہ جو شک ہے وہ یہ کہ گھر میں جنات کا اثر ہے جس کی وجہ سے چوری بھی ہوتی ہے اور خوف بھی آتا ہے.
خوف بھی آتا ہے उनको, ख्वाब भी डराने आते हैं, ख्वाब में मुर्दे नजर आते हैं, जिसकी वजह से ना वो बहुत खौफजदा रहती हैं, गुस्सा बहुत करती हैं बच्चों के ऊपर, मारने मराने तक आ जाती हैं। तो वो कुछ ऐसी फीलिंग कर रही हैं अपने आप को, उनको फील हो रहा है कि ये चीजें मुझे ना घर से भागने पे या खुदकुशी करने पे मजबूर करती हैं, या और भी तरफ उनको आमादा करने की कोशिश करती हैं। आपको पता है लोग नींद में चलते भी हैं? हाँ जी बिल्कुल। और वो चलते हुए जो काम करते हैं सुबह उनको नहीं पता होता कि हमने काम किया। जी हाँ जी बिल्कुल ऐसा होता है ना? इनके साथ है ये मसला, मुझे नहीं मैं नहीं कह रहा ये ऐसे मसला, मैं तो ऐसे ही आपसे इन्फॉर्मेशन शेयर करता हूँ कि आपको पता है ना। वैसे मैं आपकी बात से एग्री करती हूँ, बिल्कुल ऐसा होता है। और लेकिन ये हमने इस माशरे में ना अज्यूम कर लिया है कि जिन्नात जो है वो भी चोर होते हैं, और उनके यहाँ भी वही रुपए की करेंसी चलती है जो पाकिस्तान में चलती है, हालांकि इंटरनेशनल करेंसी जो है वो डॉलर है। कभी हैरत नहीं होती इस बात पे कि जिन्नात ने रुपए चोरी करके क्या करना है? वही तो है, टेंशन ऐसी चीज की बनी हुई है ना, जबकि घर में किसी का आना जाना नहीं है। मेन सोचने वाली बात तो ये है ना, घर में कोई भी ऐसा शख्स नहीं आता जाता जिस पे शक किया जाए। अपने आप पे शक करना चाहिए। जी मैं आपकी बात समझ रही हूँ। जिन्नात के ऊपर बिला वजह का तोहमत लगाना जो है ना, ये थोड़ा सा नामुनासिब बात है कि वो रुपए लेकर जाएंगे कहाँ, और पाकिस्तानी रुपए की करेंसी की जो वैल्यू है वो कितनी क्या है कि वो ये चोरी करेंगे। उनको चोरी करना है तो वो बैंक से चोरी करें, वो स्टेट बैंक से डॉलर चोरी करें, अगर डबल लॉक में उनकी एक्सेस है तो लेकिन मैं ये बात जो है ये सिर्फ तभी के तौर पे आपको कह रहा हूँ कि इस मामले को रूहानी पहलू देना, चोरी वाली बात को थोड़ा सा लंबा कर दिया, बात को आपने एक्सटेंड कर दिया। मेरे ख्याल में जो मैंने आपको इशारतन बात कही है आप उसी पे तवज्जो फरमाएं तो बेहतर है। अब ये जो डराने ख्वाब वाली बात है और ये बात है कि मुझे वो चीज़ें, और वो चीज़ों से मुराद है रूहें, जन्नात या कोई बदरूहें, वो मुझे मजबूर करती हैं कि मैं ख़ुदकशी कर लूँ। डॉक्टर साहब ये संजीदा मसला है। अच्छा देखें, पहले तो मैं भी ना सर की बात से एग्री करूँगी। मेरे पास ऐसे बहुत सारे लोग आते हैं सेम इसी मसले के, कि अभी रिसेंटली भी मेरे पास मैं एक बच्ची देख रही हूँ जिसने बहुत सारी इंटरनेशनल ट्रांजैक्शंस की, बहुत सारे लोगों से पैसे मांगे, बहुत सारे लोगों को दिए, और उसका ये क्लेम है कि मुझे नहीं पता। तो मतलब और इस तरह के बहुत सारे लोग मतलब आते रहते हैं, तो लेकिन एक्चुअली जो है वो उसी ने की है जी, ठीक है ना। तो लेकिन हमारी एक बीमारी होती है जिसको मैंने आपको पहले ही बताया था, उसका नाम है डिसोसिएटिव डिसऑर्डर। ठीक है। जब डिसोसिएटिव डिसऑर्डर में क्या होता है कि हम अपनी रियलिटी से, हमारा माइंड और रियलिटी इकट्ठे काम कर रहे होते हैं ना, तो कई दफ़ा ये होता है कि हमें जब अगर डिसोसिएटिव डिसऑर्डर हो जाए तो हमारा माइंड और रियलिटी जो है वो अलग अलग हो जाते हैं। ठीक। तो फिर वो हमारे माइंड के अंदर स्टोर नहीं होती बात कि ये हमने एक्चुअली किया, मैंने किया था, ये मैंने किया। जैसे बहुत से लड़कियां मैंने देखा है डॉक्टर साहब, वो बाल खाती हैं, फिर उनके मैदे से इतना गुच्छा निकलता है तो वो कहती हैं मैदे में बाल कैसे चले गए, हमने तो खाई नहीं कभी। हमें नहीं पता इस बात का। तो ये एक डिसोसिएटिव डिसऑर्डर में होता है, उसमें यूजुअली ये होता है कि वो चीज़ें हमसे आगे पीछे हुई होती हैं। ये देखें बिल्कुल आम सी ऐसी बात है, जैसे मुझे बहुत ज़्यादा एंजाइटी हो ना, मैं सामने अब ये चीज़ें पड़ी हैं, मैंने कुछ ढूंढना है, तो मैं क्या करूँगी कि मैं कभी इस टेबल पे देख रही हूँ, कभी उस टेबल पे देख रही हूँ, कभी सोफे पे देख रही हूँ। जब मेरा माइंड थोड़ा सा रिलैक्स हुआ तो मुझे 2 मिनट पता लग गया कि यार ये तो सामने ही पड़ा हुआ था। तो जब इंसान का माइंड ऐसा है कि ये जो हमारी स्टेट्स होती है ना, इमोशनल स्टेट्स हमारे साथ प्ले करती हैं। डॉक्टर साहब ये जब इंसान के कि मुझे लोग कहते हैं कि खुदकशी कर लो, ये क्या स्टेट है? हाँ ये देखें, ये हमारा जो है ना वो इसको असेस करना पड़ेगा कि इसको आवाज़ें सुनाई देती हैं। कई दफ़ा एक हमारी बीमारी होती है जिसको हम डिलूजनल डिसऑर्डर कहते हैं, उसमें इंसान के दिमाग में उसको लगता है कि बाहर से कोई सोच डाल देता है कि उठो और खुदकुशी कर लो। ठीक है, किसी ने मुझे सोच दी है। हाँ, ये किसी ने सोच दी, इसको हम अपने दिमाग में डिलूजनल डिसऑर्डर भी कहते हैं। इसको ऐसे खातून को मेरे हिसाब से असेस कर, हमें असेसमेंट में जाना चाहिए। इसकी दवाइयाँ होती हैं, लेकिन इसकी पहले डिटेल असेसमेंट होनी चाहिए। इनकी बहन की किसी भी जहाँ पे भी रहती हैं, किसी भी साइकेट्रिस्ट से एक असेसमेंट ज़रूर कराएं कि इनको क्यों इस तरह के ख्वाब लगते हैं। जैसे इन्होंने वैसे कहा है कि मुझे ना मुर्दों के ख्वाब आ रहे हैं, इन्होंने तो ये कहा है। तो अक्सर लोग देखें जब हम परेशान होते हैं ना तो हमें मरे हुए लोगों के ख्वाब आते हैं। बहुत सारे लोग मेरे पास आते हैं कि हमें मरे हुए लोग नज़र आते हैं ख्वाब में। अच्छा, बड़ी मज़े की बात है कि मेरी फैमिली में काफ़ी सारे लोगों को मरे हुए लोग नज़र आते हैं ना, तो उनमें से आधे लोग बड़े खुश होते हैं, वो कहते हैं ये एक मुलाकात का ज़रिया है।
ठीक है ना, वो कहते हैं कि जो चले गए और क्या ज़रिया है, एक ये ज़रिया उनसे मुलाकात हो गई, वो बल्कि खुश होते हैं। और आधे लोग आके कह रहे हैं कि यार वो क्यों नज़र आ रहे हैं, कहीं साढ़ा तो टाइम नहीं आ गया। तो भाई बड़ी अच्छी और सीधी सी मिसाल है। पहली बात ये हाथ बांध के मैं किसी पे इल्ज़ाम नहीं लगा रहा, लेकिन उस बहन से कहो कि वो फौरी तौर पे, या आप क्योंकि उनकी भाभी भी हैं, आप उनको एक अच्छे साइकाइट्रिस्ट के पास लेकर जाएं। ये संजीदा बात है जो वो फरमा रही हैं। पहली दूसरी वाली बात का तो मैंने आपको जवाब दे दिया। पहली वाली बात जो कह रही है कि मुझे वो कहते हैं कि कोई खुदकशी कर लें, ये डिसऑर्डर संजीदा है, इसको आपको संजीदगी से टेक करना चाहिए, चाहे वो माने या ना माने, लेकिन आपको उनको साइकाइट्रिस्ट के पास लेकर जाना चाहिए। जी अस्सलाम वालेकुम ज़ुबैर। वालेकुम अस्सलाम, क्या हाल है कुतुब भाई? करम अल्लाह ज़ुबैर भाई, खुदा अल्हम्दुलिल्लाह आपके साथ बात हो गई। मेरी बेटी है वो ओ लेवल टॉपर है, माशाल्लाह। इन शॉर्ट ये हुआ कि ए लेवल के अंदर उसके ना हाथ जो थे ना वो ट्रेम्बलिंग कर रहे थे। अच्छा। ठीक है, फिर मैं किसी के पास लेके गया, उन्होंने कहा कि इसको ना दरूद पाक लिखवाएं। दरूद पाक से वो बेटर हो गई। फिर मुझे कंप्लेन करे कि बाबा मेरी मेमोरी फॉग हो रही है। इन शॉर्ट करते करते ना उसको मोगैड ऑटोइम्यून जो था ना वो डायग्नोज हुआ। ठीक है, उसका ऑटोइम्यून डिजीज है, मोगैड है, रेयर होती है। ठीक है, मगर ये है कि मैं उसको इरफानुल हक साहब है ना वो जेल, हाँ उधर भी लेके गया, उसने कुछ दिन वो पढ़ा तो कुछ बेटर हो गई, मगर उसका ये है कभी जिद करती है। मतलब ये है कि ए लेवल तो हमने जिस तरह भी था ना वो कर लिया, अब प्लाज्मा फ्रेसिस भी हुआ उसका, ठीक है 2 टाइम, ठीक है, और अब जो है ना उसको IVIGs लग रही हैं, मगर जिद करती है और मानती नहीं है। क्या नाम बेटी का? वजीहा। यार आपने कभी वजीहा को ये कहा कि टॉप करना जरूरी नहीं है? हाँ कहा, बिल्कुल कहा कि छोड़ दो, नॉर्मल रखो अपने आप को, मगर वो एक बच्चा होता है ना जिसको कीड़ा होता है, ठीक है ना, उस तरह का इसके अंदर कीड़ा है। तो अभी भी जो है ना जब तबीयत खराब होती है तो फिर वॉक नहीं होती, ठीक है, विजन ब्लर होता है, मगर IVIGs के बाद बेटर है। मगर अगर उसको कहे ना कि वजीहा प्लीज ये दम करवा लें, ठीक है, तो उसने कहना है बाबा ये आपने दम और शमों से मुझे ना दूर रखें, क्योंकि मुझे लगता है कि जिस तरह नजरे बद वगैरह नहीं होती वो है। अच्छा, मैं बड़े ही माजरत और अदब के साथ ही आपको बात कह रहा हूँ, ये पहली तो ये वाला हिस्सा जो है ना ये काट दो ज़रा थोड़ा सा, कि कोई नजरे बद है, कोई जिन है, कोई फलाना है, कोई ढिमकना है। इस मामले को मेडिकली साइंटिफिकली हैंडल करना बेटी का मामला है। अगर आज का दिन होता ना आमलीन का, तो इस बात का बिल्कुल रुख जो है ना वो पलट जाता। तो डॉक्टर साहब से मशवरा लेना है। वजीहा बच्ची का नाम है, ये सिम्टम्स आपने देख लिए? हाँ जी। अच्छा देखिए, मेरा ख्याल है कि देखें जैसे आपने बताया भी है कि उसको बीमारी भी हो गई है, फिर एक बच्ची है जो कि अपने हमेशा एक टॉपर रही है और चाहती है कि बहुत आगे वो एक्सेल भी करे, तो फिर रहते बच्चों में फिर स्ट्रेस आ जाता है ना, खासतौर पे जब उसको लग रहा होता है कि बीमारी उसकी चीज़ों को कॉम्प्रोमाइज़ कर रही है। तो मेरे ख्याल में तो बच्ची के जो सारी बातें आपने बताई हैं, ये स्ट्रेस उसको जा रहा है, वो स्ट्रेस में जा रही है उसकी ये चीज़ें, स्ट्रेस की वजह से फिर ऑटोइम्यून भी एग्रीवेट भी हो जाता है। IBS तो वैसे ही स्ट्रेस से बड़ा रिलेटेड है। बिल्कुल। और दूसरी बात है कि देखें कोई भी शख्स होगा जब उसको ऐसी कोई बीमारी होगी जो लॉन्ग टर्म चलने वाली है, तो एक नेचुरल सी बात है कि वो स्ट्रेस्ड आउट उसको होगा। और ख़ासतौर पर पढ़े लिखे लोगों का ये भी हो जाता है कि वो फिर सारी चीज़ें उसकी पढ़ भी लेते हैं कि इसके लॉन्ग टर्म क्या हमें मसले मसाइल होंगे, तो उसकी वजह से मेरा ख्याल है कि इसको थोड़ा स्ट्रेस जा रहा है। एक अच्छी मेरा ख्याल है इसकी काउंसलिंग हो, और अगर फिर भी काउंसलिंग से ना हो तो एक लो डोज में कोई अच्छी एक एंटी डिप्रेसेंट खाने में इसको काफ़ी फ़ायदा मिलेगा इस बच्ची को इंशाल्लाह ताला। तो भाई आपने इसको पहली बात, आप जैसे मर्ज़ी बुज़ुर्ग के पास जाना चाहें आप ज़रूर जाएं, लेकिन यकीन कीजिए बच्चियों को, बेटियों को इस तरह से ज़ाया नहीं करना। बेटियाँ ये कीमती बेटियाँ ना, ऊपर काबिल बेटी है। पहले तो ये स्ट्रेस नहीं देना उसको कि तेरे से कोई अचीवमेंट की कोई बड़ी उम्मीद है। भाई तू जैसे ज़िंदा रहना चाहती है रह, अपनी ज़िंदगी तू जी। दूसरी बात ये कि ये स्ट्रेस जब लेना शुरू कर देता है फिर उसके सिम्टम्स जो निकलते हैं ना, वो जो बाय प्रोडक्ट्स निकलते हैं वो बड़े कॉम्प्लिकेटेड होते हैं। इसलिए आपने साइकाइट्रिस्ट के पास जाना है। साइकाइट्रिस्ट मेरे ख्याल में आपको सजेस्ट करेगा कि फिर साइकोलॉजिस्ट के पास थेरेपीज़ के लिए कब जाना है या किसके पास जाना है या ग्रुप में जाना है, लेकिन बड़े अदब के साथ साइकाइट्रिस्ट को देख कर जाना, भाई उसका प्रोफाइल देख कर जाना। महल्ले वाले MBBS डॉक्टर के पास जाकर आपने साइकाइट्री की दवाई नहीं लेनी। डॉक्टर साहब ये तो बात ठीक है। हाँ नहीं, असल में ना MBBS डॉक्टर्स भी बहुत अच्छे हैं, लेकिन हमारी साइकाइट्री की स्पेशलाइज्ड फील्ड है, और ज़रूरत है जो जैसे मैं मुझसे आप कहेंगे कोई यूरोलॉजी का मसला पूछना शुरू हो जाए तो शायद मुझे तो बिल्कुल उसके अलिफ बे भी ना आती हो। ये याद करना
یہ معاملہ جو ہے یہ بالکل بھی روحانی نہیں ہے. ہاں یہ میں مانتا ہوں بات کہ اگر وہ لاحول ولا قوت الا باللہ پڑھے گی تو سٹریس کم ہوگا, وہ آیت کریمہ پڑھے گی تو سٹریس کم ہوگا. حضرت نے جو جیل میں تسبیح دی اس میں ایک تسبیح یا سلام یا مومن یا اللہ والی تھی, اس سے غصہ کم ہوگا. یہ باتیں آئی ایگری, یہ پڑھے ضرور, لیکن پرابلم یہ نہیں ہے میرے بھائی. وقفہ لیں گے, واپس آئیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. پروفیسر ڈاکٹر عائشہ رشید ہمارے ساتھ ہیں اور کالر بھی ہمارے ساتھ ہیں. کالر سے پہلے بات کرتے ہیں. جی کالر السلام علیکم بیٹا. جی وعلیکم السلام. جی عدنان بیٹا حکم. سر کیسے ہیں آپ؟ کرم اللہ کا شکر الحمدللہ. سر ایسے ہے کہ تقریباً جب میں میٹرک میں تھا نا 2008 کی بات ہے, تو سر اس وقت میں اپنا بزنس ہے موبائل کا, تو 2008 کی بات کر رہا ہوں, تو میری خواب میں نا بہت سارے سانپ آتے تھے. اچھا. تو سر اس طرح کے سانپ آتے تھے, شاید میں نے حقیقت میں بھی نہ دیکھے ہوں یا کوئی ہارر مووی میں بھی نہ دیکھے ہوں جو نہیں ان کے. اور سر یہ وقفے سے تقریباً جناب مجھے مسلسل 5 سے 10 سال آتے رہے ہیں. 5 سے 10 سال تک آتے رہے یہی خواب سانپوں کی؟ جی سر. ٹھیک. تو میں نے اپنے جو ہے وہ گھر والوں کو انہوں نے بولا کہ کوئی بات نہیں ایسے ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے سر. شوق تھا نا کہ مووی وغیرہ دیکھنے کا, شاید اس کی وجہ سے جو صبح رات کو مووی دیکھی وہ خواب میں آ گیا. تو سر یہ نا میرے ساتھ مسلسل ہوتا رہا ہے. اور اس کے بعد جو ہے سر یہ 2 ماہ پہلے کی بات ہے. تو سر میں اپنے سین میں لیٹا ہوا تھا, تو میرے نا ایسے محسوس ہوا کہ میرے پورے نا جو ٹانگوں کے اوپر جو ہے چونٹیاں کاٹ رہی ہیں مجھے. ٹھیک. میں نے جب دیکھا تو اس پہ میں اپنی ٹانگوں پر دیکھا تو کوئی چونٹی نہیں تھی. میں نے اپنا بستر کو اچھی طرح صاف کیا, کچھ دکھائی نہیں دیا. ٹھیک. پھر میں نے اٹھ کر جو اپنے روم میں آ گیا, لائٹ آن کی تو لیٹ گیا. پھر 5 منٹ گزرے ہیں تو میرے ساتھ جو نا پھر وہی سین ہوا جو میرے ساتھ سین میں ہوا, چونٹیاں مجھے کاٹ رہی. تو سر یہ 3 بار میرے ساتھ ایسے ہوا. چونٹیاں کاٹنے والا؟ جی سر. ٹھیک ہو. اچھا آپ کی عمر کتنی ہے بیٹا؟ اچھا جی سر. عمر ایج کتنی ہے آپ کی؟ سر میری ایج ہے 32 ہے سر. 30. ڈائبٹک تو نہیں ہے آپ؟ سر ہم 3 بھائی ہیں 3 بہنیں. جی سوری سر آپ کو ڈائبٹیز تو نہیں ہے؟ نہیں سر نہیں سوری نہیں سر. ٹھیک آگے بتاؤ. اچھا سر تو یہ میرے ساتھ مسلسل ہے نا اس رات 15 سے 20 منٹ میں یہ 3 بار ایسے ہوا ہے. ٹھیک. تو سر جب یہ میرے ساتھ معاملہ ہوا ہے نا اس کے بعد جو ہے نا میری زندگی میں کافی چینجنگ آئی ہے. کس طرح کی چینجز؟ پریشانی سر. بیٹھا ہوتا ہوں تو سر ایسے محسوس ہوتا ہے کہ جیسے نا اچانک جو ہے زلزلہ آیا ہے اور میری آنکھوں کے سامنے نا اندھیرا چھا جاتا ہے اور کافی نا بار مجھے جھٹکے لگتے ہیں. ٹھیک. سر میں یہ MBBS FCPS ڈاکٹروں کے بھی پاس جا چکا ہوں لیکن کوئی ان کے پاس یہ سولوشن نہیں دکھائی تھی. نظر نہیں انہوں نے مجھے اس کا حل بتایا اور مزید جو ہے نا میری جو ہے صحت وہ ڈاؤن ہو رہی ہے دن بدن. اوکے ابھی آپ فون رکھ دو میرا بیٹا اور میں ڈاکٹر صاحب سے بات کروں. ڈاکٹر صاحب آپ نے بات ساری سن لی. پاؤں پہ چونٹیاں کاٹنا, خواب میں سانپ آنا, اگر کوئی روحانی معالج ہوتا تو کہتا جادو ٹونا ہے. یہ کوئی بیماری ہے, یہ کیا ہے؟ ہاں نہیں اگر ان کو ضرور یہ ایک تو میں ضرور سے پوچھوں گی کہ کوئی پریشانی تو نہیں چل رہی آج کل؟ پریشانی نہ چل رہی ہوتی تو بچہ پریشان تو ہے نا. ہاں پریشان وہ اس وجہ سے ہیں کہ ایک تو ہے کہ ویسے کوئی اور پریشانی بھی چل رہی ہے, ایک تو وہ اس وجہ سے پریشان ہے نا کہ خواب اس طرح کے آ رہے ہیں. والد صاحب کا بھی جیسے انہوں نے اپنے ذکر کیا ہے کہ ان کے بھی. تو اب جو یہ چونٹیوں کا اچھا ہماری بھی ایک صحیح وہ ہے, ایک تو اسکن والوں کو ضرور دکھا لینا چاہیے ان کو. کئی دفعہ ایک جیسے آپ نے دیکھا ہے وہ جس کو خارش کہتے ہیں اسکیبیز وغیرہ وہ بھی ہو سکتی ہے. ضرور دیکھیں اس میں ڈائبٹیز ہوتی تو ہاں ڈائبٹیز ہو سکتی ہے لیکن اسکیبیز بڑی کامن ہے. اس میں ایسے ہی ہوتا ہے جگہ جگہ آپ کو لگتا ہے کہ کچھ کاٹ رہا ہے آپ کو, ٹھیک ہے نا, اور ہوتا ہے لیکن اس کے کوئی چھوٹے چھوٹے سے نشان کئی دفعہ ہوتے ہیں لیکن وہ چونکہ اتنے باریک سے ہوتے ہیں کہ عام طور پہ نیکڈ آئی پہ کئی دفعہ نظر نہیں بھی آتے. تو اسکن والے کو ضرور دکھا لے ایک دفعہ. اور دوسرا یہ کہ اسیس کر لے اپنے آپ کو کہ انزائٹی وغیرہ اس کو ویسے تو نہیں رہ رہی, اور کیونکہ انزائٹی میں بھی ہماری جو ہے ایسے اسکن کنڈیشنز آتی ہیں. تیسرا ہمارا ایک اپنا سائیکیٹری کا ڈس آرڈر ہے, اس کے اندر یہ ہوتا ہے کہ فیلنگ یہ آتی ہے کہ سارے جسم پہ کوئی جیسے اس طرح کیڑیاں رینگیں, کوئی انسیکٹس رینگ رہے ہیں, اور فیلنگ ان کو آتی ہے اس طرح کی. اور جب اٹھ کے وہ دیکھتے ہیں تو یہی جیسے سیم ہوتا ہے کہ نہیں ہوتے. تو ایک یہ بھی ہے. تو میرے حساب سے تھوڑی سی ان کی اسیسمنٹ ہو جانی چاہیے. تھوڑی اسیسمنٹ ہونی چاہیے. ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ, وقت بالکل ختم ہو گیا. آپ نے بھائی بڑی مہربانی کے ساتھ چلے جانا ہے فوراً ایک اچھے سے سائیکیٹرسٹ کے پاس, اور یہ ساری باتیں جو آپ نے بتائی ہیں یہ ان کو بتانا ہے. اس بات سے بالکل عاری ہو جاؤ, خالی ہو جاؤ, چھوڑ دو اس بات کو. یہ کسی کی قسم کا روحانی مسئلہ ہے نہیں, یہ نفسیاتی مسئلہ ہے. جائیے اور اللہ تعالیٰ آپ کو صحت دے گا. اپنی دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ آپ کو ثانیہ دے اور ثانیہ بانٹنے والوں میں سے رکھے.